हमेशा मामी मेरे कमरे में आती थी। एक दिन मैं किसी काम से खुद मामी के कमरे की तरफ गया तो उनके कमरे से आती आवाज़ों ने मुझे चौंका दिया। मामू तो नौकरी पर थे, फिर मामी के कमरे से ये आवाज़ें कैसी आ रही थी। मैंने खामोशी से मामी के कमरे के खुले दरवाजे से अंदर झांका तो हक्का बक्का रह गया। मैंने देखा कि मामी मोबाइल पर मसरूफ़ थी। मामी के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी। मामी की हालत देखकर मेरे पसीने छूट गए थे, क्योंकि वो कुछ अजीब से लिबास में थी और इतना अंदाज़ा मुझे हो रहा था कि वो मोबाइल फ़ोन पर क्या कर रही थी। वो मुझसे चंद साल ही बड़ी थी, शायद इसलिए मैं उनके जज्बात समझ गया था। जब भी मैं दबे पाँव अपने कमरे में वापस लौट आया और ऐसा ज़ाहिर किया जैसे मुझे किसी बात का इल्म ही नहीं, लेकिन इतना अंदाज़ा मुझे हो गया था कि मामी तन्हाई का शिकार और कुछ बहुत गलत कर रही थी। मामू उन्हें वक़्त नहीं देते थे और शायद इसीलिए वो अपनी तन्हाई को दूर करने के लिए खुद ही। मैंने जहन में आती सोचों को झटक दिया। ये उनका एहसान था कि उन्होंने मुझे अपने घर में जगह दी थी। मैं उनके किसी ज़ाती मामले में नहीं जाना था, लेकिन मुझे क्या मालूम था कि एक दिन मेरे साथ ही मेरी मामी बहुत ही जवान और ख़ूबसूरत औरत थी। मामू से उम्र में काफ़ी छोटी थी और हद से ज़्यादा हसीन भी। पहली बार जब मैंने मामी को देखा था तो मुझे यकीन ही नहीं आया कि ये मेरे मामू की बीवी है। मामू मामी को अम्मा से मिलवाने के लिए हमारे छोटे शहर लाए थे। वो बहुत खुशी खुशी हमारे घर आई थी, लेकिन उन्हें देखते ही अम्मा का मजाज बदल गया था। दरअसल मामू ने किसी को भी बताए बगैर शादी की थी। नाना नानी तो जिंदा थे। इन्हें इसलिए मामू बड़े शोहर में अकेले रहते थे और वहीं उन्होंने बिना किसी बहन भाई को बताए शादी रचा ली थी। बहुत हमारे घर आए और अम्मा को बताया कि ये इनकी बीवी है तो अम्मा दंग रह गई। और फिर जब मामू ने रिश्ता बताया कि वो कोई दूर के रिश्तेदार की बेटी है तो अम्मा ने साफ साफ कह दिया, इतने बदजार लोगों में शादी क्यों कर ली जिसने तुमसे घर से भाग कर शादी की हो। भला रिश्तों को क्या निभाएगी, ऐसी बदकिरदार औरत से शादी करने से पहले 100 बार सोचना चाहिए था। अम्मा ने मुंह फेर लिया था और मामी को कबूल नहीं किया था। अम्मा की बात सुनकर मामी का दिल बहुत दुखा था। वो गुस्से में कहने लगी, मैं बदकिरदार नहीं हूँ, आपके भाई से मैं मोहब्बत की है और हम दोनों ने पसंद की शादी की है। इससे ज़्यादा मेरा कोई और गुनाह नहीं। लेकिन अम्मा ने अगले ही पिछले सारे किस्से निकाल कर उन्हें घर में रहने की जगह नहीं दी और मामू जिस तरह मामी को लेकर आए थे उसी तरह वापस लौट गए। मामू मामी के जाने के बाद अम्मा ने हमारे सामने भी मामी को बहुत बुरा कहा और बताया था कि वह नाना के दूर के रिश्तेदारों में से हैं और इनका ख़ानदान ऐसा ही है, पैसे की लालच और किरदार का कच्चा। इसीलिए हमने अम्मा की बात मान ली और हमें भी यही लगा कि मामी ने वाकई ही लालच में शादी की होगी। वैसे भी मामू से उम्र में बहुत छोटी थी, बहुत खूबसूरत थी, फिर उन्हें इतनी बड़ी उम्र के आदमी से शादी करने की क्या ज़रूरत थी। मेरी बहनें भी कहने लगी कि दौलत का नशा ही मामी को इसकी शादी पर मजबूर कर गया होगा। लेकिन फिर जब मैंने बड़े शहर आया और मामू के घर रहने लगा तो मेरी मामी से दोस्ती हो गई। धीरे धीरे वो बेतकल्लफ़ होती चली गई। मुझे लगने लगा मेरी माँ गलत सोचती थी। मामी का रवैया देखकर तो मेरे बहुत ही साथ अच्छा था। वो बिल्कुल दोस्तों की तरह थी। मेरे सामने ना ही शर्म आती थी और ना ही मेरे और उनके दरमियान कोई पर्दा था। वो बिना दुपट्टे के बड़ी आसानी से मेरे आगे घर के काम करती, मेरे करीब बैठ जाती। हम साथ बैठकर टीवी देखते, गेम खेलते। मामी हर तरह से मेरी दोस्त बन चुकी थी। अपने दिल की हर बात मुझसे कह देती। अक्सर तो मामू को लेकर शिकवे शिकायतें करती कि मेरे मामू इन्हें वक़्त नहीं देते और इसीलिए मेरे आने से वो बहुत खुश थी। फिर धीरे धीरे ऐसा होने लगा, मामू जैसे ही नौकरी के लिए निकलते तो वो मेरे ही कमरे में आ जाती। कभी बिस्तर पर लेटकर मुझसे बातें करने लगती तो कभी मुझे पकड़कर अपने साथ लटा लेती और हम दोनों एक दूसरे से घंटों बातें करते। मामी के पास कहने को तो बहुत कुछ था और शायद सुनने वाला कोई नहीं था, इसलिए उन्हें मैं मिल गया था। एक दिन बात करते करते बेख्तियार मामी ने मेरे बाजू पकड़ हाथ रखा और कहने लगी, मुझे तुम्हारे जैसे गब्रू जवान मर्द बहुत अच्छे लगते हैं। मैं तुम्हारे मामू तो बड़े अजीब से हैं। 1000 बार कहा है जिम जाया करो, लेकिन सुनते ही नहीं। इंसान बढ़ती उम्र को रोक नहीं सकता, लेकिन बढ़ते हुए पेट को तो रोक सकता है। ये कहकर मामी ने बुरा सा मुँह बनाया था और मेरी ज़ोरदार हंसी छूट गई थी। मामू का पेट वाकई ही बहुत ज़्यादा निकल गया था। वो बहुत ज़्यादा खाते थे और इन्हें अपनी सेहत का बिल्कुल भी ख्याल नहीं था। लेकिन शायद मामू को इनका बेडौल वजूद अब अच्छा नहीं लगता था। मामी कहने लगी थी कि तुम क्यों अपने मामू को नहीं समझाते कि वो भी तुम्हारी तरह फिट हो जाएं। आदमी तो फिट ही अच्छे लगते हैं। मैंने हंस कर कहा, आप कुछ भी कर लें, मामू से डाइट नहीं करवा सकती। जब तक वो उल्टी चीज़ें नहीं खाते फिट नहीं हो सकते।
میں نے بھرپور نظر میرے وجود پر ڈالی اور ایک سرد آہ بھرتے ہوئے بنا کچھ کہے اٹھ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ میں نے سوچا کہ موقع ملے گا تو ماموں سے ضرور بات کروں گا۔ واقعی انہیں اپنی صحت کا خیال رکھنے کی بہت ضرورت تھی، لیکن ماموں گھر پر ہوتے ہی نہیں تھے۔ وہ صبح کام پر چلے جاتے تو پھر 11 بجے رات کو لوٹتے، تاکہ ہر اپنے کمرے میں جا کر سو جاتے۔ مامی سارا دن تنہا رہتی، اس لیے جب میں کالج سے واپس آتا تو ہر تھوڑی دیر بعد میرے کمرے کا چکر کاٹتی، میرے ساتھ وقت گزارتی۔ آہستہ آہستہ وہ حد سے زیادہ بے تکلف ہو گئی تھی، بنا دروازہ بجائے ہی کمرے میں آ جاتی۔ ایک دوپہر کالج سے آ کر کمرے میں یونیفارم تبدیل کرنے لگا۔ میں نے شرٹ اتار کر بیڈ پر ڈالی اور الماری کھول کر کھڑا ہو گیا تاکہ دوسری شرٹ نکالوں اور شاور لینے جاؤں، مگر اتنے میں مامی تیزی سے میرے کمرے میں داخل ہوئی اور ان کی نظر جیسے ہی میرے وجود پر پڑی تو کتنی ہی دیر وہ مجھے تکتی رہی، اور میں پوچھا مامی کیا ہوا؟ وہ مسکراتی ہوئی چند قدم کا فاصلہ طے کر میرے قریب آئی اور کہنے لگی عادل مجھے تمہاری ضرورت ہے۔ ان کی بات سن کر میں نے کہا جی ممی بتائیں کیا کام ہے؟ مامی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا، ایک قدم اور بڑھا کر میرے اور قریب آئی اور کہنے لگی جو میں کہوں گی وہ تمہیں کرنا ہوگا۔ میرے وجود پر رکھا ان کا ہاتھ مجھے بے چین کر رہا تھا۔ میں نے فوراً کہا جی مامی آپ حکم کریں۔ مامی نے اپنا دوپٹہ اتار کر زمین پر پھینکا اور ایسی بات کہی کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ کہنے لگی بس جلدی سے، میرا نام عادل ہے، میں ایک چھوٹے سے شہر سے بڑے شہر میں آیا تھا تاکہ پڑھ لکھ کر کسی قابل بن جاؤں اور اپنے گھر والوں کا سہارا بنوں۔ اس دوسرے شہر میں صرف میرے ماموں رہتے تھے، لیکن مامی کی وجہ سے ان کے گھر کی بجائے ہاسٹل کا انتخاب کیا۔ دراصل میری مامی بڑی عجیب عورت تھی، سارے خاندان میں ان کی کسی سے نہ بنتی تھی، ہر کسی سے لڑائی جھگڑے کر کے انہوں نے تعلق ختم کیا ہوا تھا۔ لیکن جب میں پڑھائی کے لیے بڑے شہر آیا اور مامی نے پہلی بار مجھے دیکھا تو کہنے لگی تمہیں ہاسٹل میں رہنے کی کیا ضرورت، تم ہمارے ساتھ ہمارے گھر رہو۔ مامی کی بات پر میں حیران رہ گیا کیونکہ ان کی تو میری ماں سے بالکل نہیں بنتی تھی۔ ماموں بھی مامی کی بات سن کر حیران ہوئے، وہ بھی مامی کی فطرت سے اچھی طرح واقف تھے اور اس لیے انہوں نے خود سے مجھے اپنے گھر آنے کی دعوت نہیں دی تھی۔ مامی کی بات پر کچھ ہچکچایا اور پھر میں نے منع کر دیا کہ میں ہاسٹل میں ہی ٹھیک ہوں، لیکن مامی نے بے تکلفی کا اظہار کیا۔ کہنے لگی میں اتنی بری بھی نہیں ہوں جتنا تم خاندان والوں نے سمجھ لیا ہے۔ تمہاری ماں مجھے 2 باتیں سناتی ہیں تو میں بھی آگے سے 4 باتیں کہہ دیتی ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ مجھے رشتے نبھانے نہیں آتے۔ یہ تمہارے ماموں کا گھر ہے تو ماموں کے گھر ہوتے ہوئے تمہیں ہاسٹل میں رہو گے، بھلا اچھا لگے گا؟ اب تمہیں دوبارہ ہاسٹل جانے کی ضرورت نہیں۔ میں جو بس کھڑے کھڑے ماموں کو سلام کرنے کے لیے ہاسٹل سے ان کے گھر پہنچا تھا، مامی کو اس آب وقت پر حیران رہ گیا۔ وہ مسکرا کر کہنے لگی جاؤ جا کر اپنا سامان ہاسٹل سے لے کر آؤ، میں تمہاری پسند کا کھانا بناتی ہوں۔ پھر ماموں سے کہنے لگی کہ اوپر والا کمرہ صاف کر دو اور اب عادل یہیں رہے گا۔ یہ سن کر ماموں بھی خوش ہو گئے اور میں بھی ہاسٹل کا خرچہ بچ جائے گا، ساتھ ہی گھر کے کھانے وغیرہ کا انتظام ہی ہو جائے گا، کیونکہ پچھلے 4 دن سے میں باہر کا کھانا کھا کر تنگ آ چکا تھا۔ 4 سال میں کیسے گزار سکتا تھا؟ میں نے بھی زیادہ پس و پیش نہ کی اور جلدی سے مامی کی بات پر فوراً سے حامی بھری اور اپنا سامان لینے کے لیے ہاسٹل چلا گیا۔ سامان اٹھا کر میں اپنی ماں کو فون لگایا اور بتایا کہ مامی نے مجھے اپنے گھر رہنے کے لیے بلا لیا ہے اور اب ہاسٹل میں سے ماموں کے گھر شفٹ ہو رہا ہوں۔ یہ سن کر میری ماں حیران ہوئی، کہنے لگی چلو اس عورت کو کچھ تو خاندان کا خیال آیا۔ میں نے اماں سے کہا مامی تو اتنی بھی بری نہیں جتنا آپ لوگ سمجھتے ہیں۔ میری بات سن کر اماں کہنے لگی بس زیادہ مامی کا چمچہ مت بن، تیری مامی کو تو میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ میرے کماؤ پت بھائی کو پھنسا کر اس نے اپنی زندگی سنوار لی اور وہ اس کا خاندان کیسا ہے سب جانتے ہیں، بس تیرے ماموں کو نظر نہیں آتا۔ اماں کی بات سن کر میں نے فون بند کر دیا اور دل میں سوچنے لگا کہ عورتوں کے آپس میں مسئلے کبھی ختم نہیں ہوتے، کوئی عورت کسی دوسری عورت کو اچھا سمجھ ہی نہیں سکتی۔ اور پھر میں اپنا سامان اٹھا کر مامی کے گھر پہنچ گیا۔ مجھے کیا پتا تھا کہ مجھے اپنے گھر بلانے کے پیچھے مامی کا کیا اصل مقصد تھا۔ میں اپنا سامان سمیٹ کر ہاسٹل سے مامی کے گھر پہنچ گیا تھا۔ مامی نے میری پسند کا کھانا تیار کیا تھا۔ اس رات کافی دیر تھی، میں ماموں بیٹھ کر باتیں کرتے رہے، وہ اپنی بیوی سکینہ کی خوب تعریفیں کر رہے تھے اور مجھے یہ دیکھ کر خوشی ہوئی تھی کہ وہ دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ کافی خوش تھے۔ پھر اگلے دن ماموں دفتر چلے گئے اور اتفاقاً میری کالج کی چھٹی آ گئی۔ میں صبح 11 بجے اٹھ کر اپنے کمرے سے نکلا تو مامی گھر پر صفائی کر رہی تھی، بنا دوپٹے کے وہ جھاڑو پونچھے میں مصروف تھی۔ میں پہلی بار مامی کو غور سے دیکھا، وہ بہت خوبصورت تھی، گوری چٹی، لمبے ستون آنکھ، ان کے ماتھے پر آتا پسینہ ان کے وجود میں اتر رہا تھا۔ وہ بہت تیزی سے اپنے ہاتھ چلا رہی تھی، مجھے دیکھ کر کہنے لگی
आदल, नाश्ता करोगे? तुम्हारे लिए नाश्ता बनाऊं मैं? मैंने कहा, नहीं मामी, आपको तकलीफ़ करने की ज़रूरत नहीं। वो झाड़ू छोड़कर मेरे करीब आई और कहने लगी कि क्या तुम अपनी माँ की तरह मुझे गैर समझते हो? मैंने कहा, नहीं तो मामी। जल्दी से मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे अपने साथ सोफ़े पर बिठा दिया। कहने लगी, ख़ानदान वाले मुझे बहुत गलत समझते थे, लेकिन मैं इतनी बुरी नहीं हूँ। मैंने तुम्हारे मामू ने पसंद की शादी ज़रूर की है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं गर्भ बसाने वाली औरत नहीं। तुम्हारे माँ बार बार मुझे यही कहती है कि मैं गर्भ बसाने वालों में नहीं हूँ। बस इसीलिए मैं उनसे दो चार बातें गुस्से में कह देती हूँ। तुम इन बातों को अपने दिल से ना लगाना। मामी चाहती थी कि अपने दिल को साफ़ करके उनके घर में रहूं, इसीलिए मैंने उन्हें यकीन दिलाया कि मुझे माजी की कोई बात याद नहीं, और ना ही मैंने अपनी माँ की या उनकी किसी लड़ाई को याद रखना चाहता हूँ। यह सुनकर मम्मी खुश हो गई और फिर कहने लगी, चलो मेरे साथ बावर्ची खाने में, हम दोनों मिलकर नाश्ता बनाते हैं। मैंने भी नाश्ता नहीं किया। मामी ने मेरे होते हुए भी दुपट्टा नहीं पहना था, बल्कि वो मुझे लेकर बावर्ची खाने में चली गई थी। साथ साथ मुझे कुछ काम कहती जाती और ख़ुद भी हाथ चलाती जाती। थोड़ी ही देर बाद हम दोनों बैठकर नाश्ता कर रहे थे। मामी बेतकल्लफ अंदाज में। मुझे अच्छा लगा था। कम से कम हॉस्टल की ज़िंदगी से मामू के घर में रहना ज़्यादा आसान और अच्छा था। लेकिन फिर धीरे धीरे मुझे एहसास हुआ कि मामी बहुत ज़्यादा तनहा है। मामू सारा दिन दफ्तर में होते और मामी घर के कामकाज करने में। बात खामोशी से घर के किसी कोने में बैठ जाती। कई बार तो मैंने इन्हें आंसू बहाते भी देखा था। बहुत पूछने पर उन्होंने बताया कि वो खुद को अकेला महसूस करती हैं। उन्होंने पसंद से मामू से घर से भागकर शादी की थी, लेकिन अब नहीं लगता है कि मामू की मोहब्बत पहले जैसी नहीं रही। वो अपने घर वालों को बहुत याद करती थी। मैंने मामी को समझाया कि मामू आज भी उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। फिर ख़ुद मामी के साथ ज़्यादा वक्त गुजारने लगा। जब बेतकल्फ़ी बढ़ी तो मामी बार बार कमरे में आ जाती, मेरे साथ बैठकर वक्त गुजारती और मैं भी खुश हो जाता। लेकिन फिर मामी ने मेरे बिस्तर पर लेटना शुरू कर दिया। अक्सर तो वो अपने नाइट ड्रेस में मेरे साथ आ जाती और मैं भी उन्हें शर्मिंदगी ना होती, बल्कि वो मेरे करीब ही बैठकर कोई मूवी लगा देती। कभी मुझसे पूछती कि तुम्हारी ज़िंदगी में कोई लड़की है तो बताओ, मैं तुम्हारी इससे शादी करवा दूँगी। तो कभी कहती, मैं खुद तुम्हारे लिए लड़की पसंद करूँगी। फिर एक दिन कहने लगी, तुम बहुत जवान मर्द हो और मुझे ऐसे ही मर्द अच्छे लगते हैं। वो खुद मुझे रोज़ाना दूध का गिलास ला कर देती और कहती कि हमेशा ऐसे ही रहना। फिर मैंने उसे महसूस किया कि मामी अपने मोबाइल फ़ोन में मसरूफ़ रहने लगी। अक्सर वो खामोशी से अपने कमरे में चली जाती और फिर उनके कमरे से आवाज़ें आने लगती। मैंने कभी मामी की जासूसी करने का सोचा भी नहीं था। इसलिए जब सेमेस्टर ख़त्म होने पर मुझे कॉलेज से कुछ दिनों की छुट्टियां मिली तो मैंने वापस अपने शहर जाने की ठान ली। लेकिन मामी ने मुझे जाने ना दिया, बल्कि ज़बरदस्ती मुझे रोक लिया। कहने लगी, तुम्हारे जाने के बाद मैं तन्हा हो जाऊंगी, इसलिए तुम मत जाओ। और फिर उनकी खातर मैं रुक गया। हमारा सारा दिन घर से बाहर घूमने। मामी बहुत करीब होकर मेरे साथ तस्वीरें बनाती और कहती, तुम्हारे मामू को तो इन सब चीज़ों का शौक़ ही नहीं। वो मुझे लेकर शहर शॉपिंग मॉल की सैर करती और फिर जब हम थक कर वापस आते तो मामी भी मेरे ही कमरे में आ जाती। अब तो मुझे भी इस बात की इतनी आदत हो गई थी कि मुझे ये सब बुरा नहीं लगता था। अलबत्ता जब भी मैं अपनी माँ को फ़ोन करता तो वो कहती, अपनी मामी से दूर रहा कर, वो अच्छी औरत नहीं। लेकिन अब मैं अपनी माँ की किसी बात की खातर नहीं रहता था। मुझे यकीन हो गया था कि अम्मा ये सब कुछ वाकई ही मामी की जलन में कहती हैं, क्योंकि मामी की नौकरी बहुत अच्छी थी। जब तक उनकी शादी नहीं हुई थी वो सब बहन भाइयों पर खर्च करते थे। शादी के बाद मामी के ही रह गए और शायद इसीलिए मेरी माँ को मामी से नफ़रत हो गई, वरना मुझे तो मामी में कोई बुराई नज़र नहीं आई। हर ईद पर मामू हमें 1000 रुपये दिया करते थे। वो अकेले थे तो सारी कमाई बहन और बच्चों पर लौटाते थे। शायद यही वजह थी कि किसी बहन के कभी उनकी शादी करने की तवज्जो नहीं दी। लेकिन बिलाखिर मामू ने खुद ही अपनी मर्ज़ी से शादी करके अपना घर बसा लिया और यही बात बहनों को बर्दाश्त नहीं हो रही थी। मामी के साथ मेरा वक्त बहुत अच्छा गुजर रहा था। छुट्टियां भी बहुत तेज़ी से गुजर गई। माँ मुझे बुलाती रह गई, लेकिन मैं वापस ना गया। मैंने कह दिया, यहाँ दोस्तों के साथ खुश हूँ। मैंने मामी के बारे में कोई बात नहीं की थी। और फिर मेरा कॉलेज दोबारा शुरू हो गया। एक दिन कॉलेज से वापस लौटा। मैंने अपने यूनिफॉर्म की शर्ट उतार बैठ पर फेंकी और अपने कपड़े धोने लगा। इतनी में मामी मेरे कमरे में आ गई। मुझे बगैर शर्ट के देखे वो मेरे करीब आई और फिर अपना दुपट्टा उतार कर नीचे ज़मीन पर डाल दिया और मुझसे कहने लगी, जल्दी से मेरी शर्ट की जिप खोल दो। मैं एकदम घबरा गया, पीछे हटा और कहा, क्या हो गया मम्मी? वो कहने लगी, अरे ये फंस गई है, तुम इसे खोलो तो मैं भी जाकर कपड़े चेंज करूं और फिर तुम्हारे लिए लंच बनाऊं।
ان کے کہنے پر میں نے ان کی شرٹ کی زپ کھولی تو وہ اچانک ہی پلٹ کر میرے سینے سے لگ گئی۔ مجھے ان سے اس حرکت کی امید نہیں تھی۔ میں بری طرح گھبرا گیا۔ پھر اس سے پہلے کہ میں ان سے دور ہوتا انہوں نے خود مجھے دھکیل کر بستر پر لٹایا۔ انہوں نے اپنے بازوؤں میں مجھے جکڑ کر رکھا تھا اور ان کے اوپر تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا اچانک سے یہ سب کیا کر رہی ہیں۔ اتنے میں ماموں کی آواز سنائی دی۔ وہ گرجدار آواز میں کہہ رہے تھے، یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ میں خوف کے عالم میں کھڑا ہوا تھا تو مامی بھی اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ زپ کھلی ہونے کی وجہ سے ان کی شرٹ شانوں سے ڈھلک رہی تھی۔ وہ ایک دم ہی زور سے روتی ہوئی ماموں کے گلے جا کر لگ گئی اور کہنے لگی، میں نے تو اسے آپ کا بھانجا سمجھ کر گھر میں جگہ دی تھی، اس کا خیال رکھا تھا، لیکن یہ تو میری ہی عزت کا دشمن بن گیا۔ دیکھے تو اس نے پوری طرح سے میری شرٹ کو نوچا ہے۔ یہ کہہ کر وہ شانوں سے اتری قمیض کی طرف اشارہ کرنے لگی۔ میں نے آپ کو بہت دفعہ بتانے کی کوشش کی کہ اس کی نیت ٹھیک نہیں، لیکن میری ہمت نہ ہو سکی۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں آپ میری بات پر یقین نہ کر کے مجھے ہی غلط نہ سمجھ بیٹھیں۔ ویسے بھی آپ کے خاندان والے تو مجھے پہلے ہی برا مانتے ہیں۔ اگر ایسی کوئی بات کسی کو پتہ چلی تو سب الٹا مجھے ہی الزام دیں گے۔ میں تو نیکی کر کے پھنس گئی ہوں۔ میری مامی نے موبائل فون نکال کر وہ تصویریں دکھائی جو خود وہ میرے قریب گھس گھس کر کھینچتی تھی۔ کہنے لگی، یہ اس طرح کی حرکتیں بہت عرصے سے کر رہا تھا، لیکن میں نظر انداز کر رہی تھی، مگر آج تو اس نے ہر حد پار کر دی۔ باجی خود کو بہت عزت دار کہتی ہیں، لیکن بیٹے کو تو انہوں نے عورت کی عزت کرنا سکھائی ہی نہیں۔ مجھے ہمیشہ بدنام زمانہ خاندان کی لڑکی کہہ کر کبھی اپنایا ہی نہیں، جبکہ بیٹا ایسی حرکتیں کر رہا ہے اور انہیں ہوش نہیں ہے۔ یہ سن کر ماموں غصے میں آ گئے۔ میرے قریب آ کر انہوں نے مجھے تھپڑ مارا اور کہنے لگے، مجھے تمہاری ماں نے ہمیشہ میری بیوی کو بد کردار کہا، انہیں اپنی تربیت نظر کیوں نہیں آئی؟ ابھی اور اسی وقت میرے گھر سے دفع ہو جاؤ۔ میرے سامنے ہی ماموں نے اماں کو فون لگایا اور بتایا کہ میں ان کی بیوی کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہے۔ وہ میری ماں کو برا بھلا کہہ کر فون بند کر کے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میری مامی بھی جھوٹے آنسو بہاتی ہوئی ان کے پیچھے چلی گئی۔ سب کچھ اتنا اچانک ہوا تھا کہ نہ میں سنبھل پایا تھا اور نہ اپنے کردار کی صفائی میں کچھ کہہ سکا تھا، نہ ہی ماموں مجھ سے دوبارہ بات کرنا چاہتے تھے۔ میں روتے ہوئے اپنا سامان سمیٹ رہا تھا۔ پھر کچھ دیر بعد مامی دبے پاؤں میرے کمرے میں آئی، مسکرا کر الماری کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی۔ پھر کہنے لگی، تمہاری ماں نے ہمیشہ مجھے بدنام خاندان کی عورت کہا، مجھے بد کردار ٹھہرایا، جبکہ میرا قصور اتنا تھا کہ میں نے گھر سے بھاگ کر شادی کی تھی۔ اب دیکھ لو کیسے میں نے تمہیں تمہارے ماموں کے آگے بد کردار ثابت کر دیا۔ اب تمہاری ماں کو پتہ چلے گا کہ بغیر غلطی کے کسی کو بد کردار کہا جائے تو اس پر کیا گزرتی ہے۔ میں نے تو نکاح کیا تھا، لیکن تم پر جو الزام لگایا ہے تم ساری زندگی اس داغ کو نہیں دھو سکو گے۔ تمہارے ماموں خود تمہاری ساری خالوں کو فون کر کے تمہارے کرتوت سنا رہے ہیں۔ اب تم خاندان میں کیسے سر اٹھاؤ گے اور تمہاری ماں کیسے سب کو جواب دے گی؟ میں بھی دیکھوں گی۔ یہ کہہ کر مامی مسکراتے ہوئے کمرے سے نکل گئی اور میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اب میں سمجھ آ گیا تھا کہ یہ سب کچھ انہوں نے میری ماں سے بدلہ لینے کے لیے کیا تھا۔ اچھائی کا سارا ڈھونگ بھی اس لیے رچایا گیا تھا، لیکن کہیں نہ کہیں غلطی میری اور میری ماں کی بھی تھی۔ میں کیوں اپنی جوان مامی کے قریب ہوا؟ میں نے کیوں انہیں موقع دیا کہ وہ میرے ساتھ یہ کھیل کھیلتی؟ کیوں میری ماں نے ان کے کردار پر انگلی اٹھائی؟ اگر میری ماں بار بار انہیں بدنام عورت، بد کردار عورت نہ کہتی تو شاید بھی ایسا کچھ نہ کرتی۔ میں نے اپنا سامان سمیٹا تھا اور خاموشی سے ماموں کا گھر چھوڑ دیا تھا۔ میری ماں نے مجھے واپس بلا لیا تھا۔ میں واپس گیا تو میری ماں نے مجھے بہت برا بھلا کہا۔ میں نے ماں کو ساری حقیقت بتائی، لیکن وہ کہنے لگی، تیری سچائی پر زمانہ کبھی یقین نہیں کرے گا، کیونکہ تیرا ماموں سب کچھ کہہ رہا ہے کہ اس نے اپنی آنکھوں سے تیرا گناہ دیکھا ہے۔ کون مانے گا؟ تم نے کچھ نہیں کیا۔ میں نے اماں سے کہا، آپ بھی تو کبھی اس بات پر یقین نہیں کرتی کہ مامی بری نہیں۔ آپ نے بھی تو انہیں برا ہی کہا، جبکہ انہوں نے آپ کے ساتھ کبھی کچھ برا نہیں کیا تھا۔ آپ تو ان سے واقف بھی نہیں تھی۔ آپ نے تو بس ان کے خاندان کے بارے میں کچھ باتیں سن رکھی تھی اور انہی حوالے سے آپ مامی کو تانے دیتی رہتی تھی۔ کیا پتہ جو کچھ آپ نے سنا ہو وہ بھی اسی طرح جھوٹا ہو جیسے مجھ پر لگایا گیا الزام، تو پھر اب آپ دنیا ہی بری سمجھا دیں۔ میں نے اماں سے کہا، رشتوں میں زہر بھرنے والی آپ تھی اور خمیازہ مجھے بھگتنا پڑا۔ میں مامی کو نہیں، آپ کو مجرم سمجھتا ہوں۔ میں نے مامی سے اندرانہ لالچ دیکھی اور نہ ہی کبھی ماموں کا ساتھ ان کا برا رویہ۔ البتہ آپ لوگوں کی وجہ سے ماموں نے ضرور ان کے ساتھ اپنا رویہ تھوڑا سخت کر لیا تھا۔ میری بات سن کر اماں خاموش ہو گئی تھی۔ پچھتاوے کا ناگ انہیں ڈس رہا تھا۔ مامی کو بار بار کہتی تھی، جب سچ تو یہ تھا مامی نے صرف پسند کی شادی کی تھی اور میں بھی ماموں کی رضامندی میں شامل تھی۔ اماں اور باقی بہنیں چاہتی ہیں کہ ماموں کی شادی ہو، ان کے گھر بسے، کیونکہ سب ماموں کے پیسوں پر عیش کر رہے تھے اور یہی سچائی تھی۔